الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال تعالى في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم. میرے بھائیو، دوستو اور بزرگو، میرے آپ حضرات کے سامنے قرآن مقدس کی دو آیتیں تلاوت فرمائی. پہلی آیت کریمہ کا ترجمہ ہے کہ جو کوئی ایمان والا مرد اور ایمان والی عورت نیک اعمال کریں گے، ہم ان کو حیات طیبہ پاکیزہ زندگی عطا فرمائیں گے اور ہم نیکوکار کی نیکیوں کا ضرور بضرور بدلہ عطا فرمائیں گے اور بہترین بدلہ عطا فرمائیں گے. اور دوسری آیت کریمہ جس میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد خوب کثرت سے کیا کرو اور صبح اور شام اس کی تسبیح اور پاکی بیان کیا کرو. دنیا کا ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ مجھے پاکیزہ زندگی ملے، امن و امان والی، برکت والی، سکون والی، عزت والی زندگی ملے. چھوٹا ہو یا بڑا ہو، مرد ہو یا عورت ہو، دنیا کا کسی بھی ملک کا رہنے والا ہو، ہر انسان کامیابی چاہتا ہے، ترقی چاہتا ہے اور پر امن، سکون والی، برکت والی زندگی چاہتا ہے. اور یہ چیز اللہ تبارک و تعالی کے خزانے سے ہی مل سکتی ہے. دنیاوی اعتبار سے زندگی گزارنے کے، دنیا بھر کے اسباب کو اکٹھا کر لیا جائے، جمع کر لیا جائے، بینک بیلنس کو، روپے پیسوں کو، مال اور دولت کو، جائیداد کو، زمینوں کو، نوکر چاکروں کو،
اور دنیا کی سہولت کے جتنے بھی سامان اس وقت دنیا میں موجود ہیں تمام کو جمع کر لیا جائے، اور اس کے ذریعے سے اگر ہم پاکیزہ اور سکون والی زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو یہ دھوکہ ہے کہ دنیا کے سارے اسباب، ساری مشینری اور ساری چیزیں، رزق کی فراوانی، مال اور دولت کی بڑھوتری، جائیداد اور بینک اور بیلنس کی زیادتی، یہ ہمیں پاکیزہ زندگی دے، یہ ہو نہیں سکتا ہے۔ اس لیے کہ اللہ نے قرآن کریم میں ساتھ بیان فرما دیا، ایمان والے مردوں سے اور ایمان والے عورتوں سے، کہ اگر تم پاکیزہ اور پرسکون اور عزت والی زندگی چاہتے ہو تو ایمان کے بعد عمل صالح کرو، نیک عمل کرو، اور جو جتنا نیک عمل کرے گا اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی اور خوش کرے گا، وہ دنیا کا بہت بڑا پر امن سکون والی زندگی گزارنے والا بنے گا۔ جو سکون بادشاہوں کے پاس میں نہیں ہے اور جو عزتیں بادشاہوں کے پاس میں نہیں ہے، اگر غریب ہیں، اگر گھر کے اندر ساری چیزیں سہولت کی موجود نہیں ہیں، وقت کے اوپر کھانا پینا میسر نہیں ہوتا ہے، اچھا لباس اور اچھا مکان نہیں ہے، لیکن اگر عمل صالح ہے، نیک اعمال ہے، تو پھر یہ اس کی زندگی کی عزت اور برکت اور سکون کا سبب بنے گا۔ اس لیے کہ حیات طیبہ، پاکیزہ زندگی اللہ کی طرف سے ملتی ہے۔ بہت سے دنیا والے، دنیا میں اللہ والے گزرے ہیں اور آج بھی دنیا میں اللہ والے موجود ہیں۔ اللہ والوں کو جو سکون مل رہا ہے وہ روپے پیسے والوں کو نہیں مل رہا ہے۔ جو ان کی زندگی ہے وہ دوسروں کی زندگی نہیں ہے، اور یہ اللہ کے خزانے میں سے اللہ رب العزت اپنے نیک بندوں کو عطا فرماتے ہیں، نیک بندوں کو عطا فرماتے ہیں۔ اور جب اللہ کی یاد نہیں ہوتی ہے اور جب آدمی اللہ کو بھول کر کے دنیا میں مست رہتا ہے، کاروبار کی مشغولی کی وجہ سے ذکر، نماز، تلاوت کی، تسبیحات کی توفیق نہیں ہوتی ہے، اور دنیا کو ہی اپنا نصب العین اور اپنا مقصد حیات سمجھتا ہے کہ یہی زندگی ہے، اور جب موت آ گئی تو کچھ بھی نہیں ہے، جو کھانا ہو کھا لو، جو پینا ہو پی لو، جیسا رہنا ہو رہ لو، اور جیسا پہننا ہو پہن لو، اور جیسے چاہے من چاہے زندگی کو گزار لو، اس کے بعد کی زندگی نہیں ہے، تو پھر اللہ اس آدمی کی زندگی کو تنگ کر دیتے ہیں۔ تنگ یعنی کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے، سب کچھ ہے لیکن کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے، روپے پیسے ہیں لیکن کام بنتے نہیں ہیں، اچھا کھانا ہے، اچھا مکان ہے، اچھی سواری ہے، اچھی گاڑی ہے، لیکن قلبی سکون نہیں ہے، دلی سکون نہیں ہے۔ کیوں؟ یہ روپے پیسے، جائیداد، کھیتی باغات، مکانات، نوکر چاکر، خدمت والے، سب کچھ یہ تو سکون دے سکتے تھے، لیکن سکون نہیں، کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے، کام بنتے نہیں بلکہ بگڑتے چلے جاتے ہیں، کام بگڑتے چلے جاتے ہیں۔ کیا معلوم ہوا؟ کہ اللہ کی یاد کو چھوڑ دیا، قرآن کریم کی ایک ایک بات، اس پر ایمان لانا اور اس کو سچ ماننا، یہ ہمارے لیے ضروری ہے، اور قرآن نے جو بات کہی ہے وہ ہو کر رہے گی، اور قرآن نے جو بات کہی ہے وہ ہوئی ہے،
اور آگے بھی قرآن کا جو وعدہ ہے وہ ہو کر کے رہے گا. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, کہ جو میری یاد سے اپنے آپ کو جان چرائے گا, پیچھے ہٹے گا, مجھے بھول کر کے زندگی گزارے گا. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, ہم ان کی زندگی کو تنگ کر دیں گے. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, اور کل قیامت کے دن وہ ہمارے پاس میں اندھا اور نابینا لایا جائے گا. اور اللہ نے آگے فرمایا, وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَبِيلًا, کہ جو دنیا میں اللہ کے حکم کو پورا کرنے سے, نبی والے اعمال کو زندگی میں لانے سے اور دین کے مطابق زندگی گزارنے سے نابینا رہا, تو وہ آخرت میں بھی نابینا اور اندھا رہے گا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بزرگوں کو جو زندگی دی ہے, زندگی میں ایمان اور ایمان کے ساتھ عمل صالح, نیک اعمال, اللہ کی یاد, یہ بہت ضروری ہے. نماز یہ اللہ کی یاد ہے, تسبیحات یہ اللہ کی یاد ہے, قرآن کی تلاوت یہ اللہ کی یاد ہے, اور غریبوں کا خیال کرنا یہ اللہ کی یاد ہے, صدقہ خیرات یہ اللہ کی یاد ہے, اللہ کے جتنے اوامر احکامات ہیں ان پر عمل کرنا یہ اللہ کی یاد ہے, کہ ہر وقت ہر زمانے کے اندر اللہ کا میرے لیے کیا حکم ہے, اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا میرے لیے کیا طریقہ ہے, اس کو دیکھ کر کے اپنی زندگی کو بسر کرنا. تو اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا, اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, کہ اگر تم دلوں کا سکون چاہتے ہو تو نیند کی گولیاں کھانے کی ضرورت نہیں ہے, اگر دلوں کا سکون چاہتے ہو تو اچھے کھانے کی ضرورت نہیں ہے, اگر دلی سکون چاہتے ہو تو اچھی سواری اور گاڑی کی ضرورت نہیں ہے, اگر دلی سکون چاہتے ہو تو اچھا مکان کی ضرورت نہیں ہے. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, اگر ان چیزوں کے اندر اگر ہم سکون حاصل کرنے جائیں گے تو اور زیادہ پھنستے چلے جائیں گے, اور زیادہ پھنستے چلے جائیں گے. ہاں, دنیا کمانا, حلال روزی کمانا, اور صحیح طریقے سے سچائی سے کاروبار کرنا, تجارت کرنا, کھیتی کرنا, نوکری کرنا, حلال طریقے سے مال جمع کرنا, یہ منع نہیں ہے, یہ عبادت ہے, لیکن ان چیزوں کے اندر بھی اللہ کی یاد ضروری ہے, ان چیزوں کے اندر بھی اللہ کی یاد ضروری ہے. کاروبار کر رہے ہیں, کسی کو دھوکہ نہ دے, تجارت کر رہے ہیں, کسی کو ہم دھوکہ نہ دے, جھوٹ نہ بولے, ہم دکان چلا دیں, ناپ تول میں کمی اور بندی نہ کر, یہ بھی اللہ کی یاد ہے. اور اسی طریقے سے ہم کسی کو ان کا حق لے کر کے ہم ان کا حق دینے والے بنے, نہ کہ یہ کہ ان کے حق کو ہم پورا پورا وصول کر لیں اور جب دینے کی باری آئے تو ہم نہ دیں, یہ بھی اللہ کی یاد ہے. کہ اللہ کی یاد, اگر اللہ کی یاد ہے تو پھر اللہ اس کو قلبی سکون دے گے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم مجھے یاد کرو, میں قلبی سکون دوں گا, دلی سکون دوں گا. ایئر کنڈیشن کے ذریعے سے آدمی بہت بہت تو اپنے جسم کی چمڑی کو ٹھنڈا کر سکتا ہے, لیکن اپنے دلوں کو ٹھنڈا نہیں کر سکتا ہے, اپنے دلوں کو ٹھنڈا نہیں کر سکتا ہے. دلوں کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اعمال ہیں, اللہ کی عبادت ہے, اور دلوں کو سکون پہنچانے کے لیے اللہ کی کثرت کے ساتھ میلاد ہے. اور جب اللہ کو آدمی اپنا بنائے گا تو اللہ دنیا والوں کو اس کا بنا دیں گے. جب ہم اللہ کی اطاعت کریں گے تو اللہ کی مخلوق ہماری اطاعت کرے گی, جب ہم اپنے جی میں اللہ کو یاد کریں گے اللہ بھی ہمیں یاد کریں گے, جب ہم مجمع میں یاد کریں گے اللہ اس سے بہتر فرشتوں کے مجمع میں یاد کریں گے, ہم اللہ کی طرف ایک بالشت آگے بڑھیں گے اللہ ایک ہاتھ ہماری طرف بڑھے گا, ہم اللہ کی طرف چل کر کے جائیں گے اللہ ہماری طرف دوڑ کر کے آئیں گے, اللہ ہماری طرف دوڑ کر کے آئیں گے.
تو اللہ کی اطاعت بزرگوں یہ اللہ کی یاد ہے. اور اللہ نے ایک جگہ کے اوپر فرمایا فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون, کہ تم مجھے یاد کرو تو میں تمہیں یاد کروں گا, اور میری شکر گزاری کرو اور میری ناشکری نہ کرو. اور اللہ جب آدمی جب اللہ کو بھول جاتا ہے تو پھر اللہ بھی اپنے بندوں کو بھول جاتے ہیں, اور جب آدمی اللہ کو یاد کرتا رہتا ہے تو اللہ بھی اس بندے کو یاد کرتے رہتے ہیں. پریشانی کے وقت, مصیبت کے وقت, تکلیفوں کے وقت, بیماری کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو یاد کرتے ہیں. تو اللہ نے ایک جگہ کے اوپر فرمایا کہ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا, یعنی تم میری اطاعت کرو مخلوق تمہاری اطاعت کرے گی. تم مصیبت کے وقت مجھے یاد کروں گے تو میں راحت کے وقت تمہیں یاد کروں گا, اور کسی طریقے سے راحت کے لمحوں میں یاد کروں گے تو میں تمہیں مصیبت کے وقت کے اندر یاد کروں گا, اور تم نرم نرم گدوں کے اوپر مجھے یاد کروں گے تو میں بھی تمہیں یاد کرتا رہوں گا, تمہیں یاد کرتا رہوں گا. اور اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار, کہ اللہ کو یاد کرنے والے وہ لوگ ہیں جو ہر وقت یاد کرتے رہتے ہیں, بیٹھے بھی لیٹے بھی ہر وقت, اور آسمان اور زمین کے پیدا ہونے میں غور و فکر کرتے ہیں, اور یہ کہتے ہیں کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا, کہ اے پروردگار تو نے ان کو بیکار پیدا نہیں کیا ہے. سبحانك هذا سبحانك فقنا عذاب النار, اللہ آپ کی ذات پاک ہے اور آپ ہمیں عذاب جہنم سے بچا, عذاب جہنم سے بچا. اس لیے اللہ نے جو زندگی دی ہے, زندگی کے اوقات کو ہم قیمتی بنائے. ہمارے پاس میں دنیا کے سارے کام کاج کے لیے وقت ہے لیکن اللہ کی یاد کے لیے وقت نہیں ہے. کم سے کم درجے کے اندر فجر کی نماز کے بعد اور عصر کی نماز کے بعد تسبیحات کا اہتمام کرے. نمازوں کا اہتمام تو ضروری ہے ہی, لیکن تیسرا کلمہ ہے, درود شریف ہے اور استغفار کی تسبیح ہے. یہ تین تسبیح روزانہ 100 مرتبہ صبح کو اور شام کو پڑھنے کا معمول بنائے. اللہ کی محبت ہمارے دل میں پیدا ہوگی, پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دل میں پیدا ہوگی, اور استغفار کی برکت سے اللہ ہمارے زندگی بھر کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے, اور ہر تنگی اور پریشانی کے اندر اللہ تعالی راستہ نکالیں گے اور ایسی جگہ سے روزی عطا فرمائیں گے جس کے لیے آج انسان مارے مارے پھرتا ہے, ہاتھ پیر مارتا ہے, اس کے باوجود بھی روزی نہیں ملتی ہے. اللہ ایسی جگہ سے روزی دیں گے کہ آدمی کو گمان تک بھی نہیں ہوگا کہ یہ روزی کہاں سے آئی, یہ روزی کہاں سے آئی. جو اعمال ہے اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں, اور جو چیز کرنے کی نہیں ہے اس کو ہم مقدم رکھتے ہیں, جس کی وجہ سے پریشانی کم ہونے کے بجائے پریشانی بڑھ جاتی ہے. اور قرآن کریم کی تلاوت کا معمول بنائے, تسبیحات کا اہتمام, قرآن کریم کی تلاوت کا معمول, روزانہ کم سے کم پاؤ پارا تلاوت کرے. اگر اللہ توفیق دے پڑھے ہوئے ہیں زیادہ تلاوت کرے, اور اگر نہیں پڑھے ہوئے ہیں تو ہم خود سیکھنے کی فکر کرے. ابھی ہمارے پاس میں زمانہ ہے, یہ قرآن کل قیامت کے دن ہماری سفارش کرائے گا, ہمیں عذاب جہنم سے بچائے گا اگر ہم نے قرآن کا حق ادا کیا ہوگا, اور اگر ہم نے قرآن کا حق ادا نہیں کیا تو کل قیامت کے دن قرآن ہمارے حق میں سفارش نہیں کرائے گا. قرآن کریم ہماری سفارش کراتا ہے جب ہم قرآن کو پڑھتے ہیں. آج قرآن پڑھنے کا شوق بھی ختم ہوتا جا رہا ہے, مسجدوں کے اندر جلدی آنے کی فکر ختم ہوتی جا رہی ہے کہ بھئی جلدی جا کر کے مسجد میں قرآن پڑھے, ذکر کرے, دعا کرے, نوافل پڑھے, اللہ سے مانگے کہ اللہ میری ضرورت کو پوری فرما دے, میری پریشانیوں کو دور فرما دے. آج معمولات کا رواج ختم ہوتا جا رہا ہے, اور نماز میں بھی اتنی دیر سے آیا جاتا ہے, 1 منٹ 2 منٹ
جماعت کھڑی ہونے کی ہوتی ہے اس وقت مسجد میں آتے ہیں اور دو رکعت سنت پڑھ کے یا بغیر سنت کے. اکثر جمعہ کی نماز کے اندر تو دیکھا گیا کہ جمعہ کی نماز میں دو رکعت فرض ادا ہونے کے بعد آدھی سے زیادہ مسجد باہر ہو جاتی ہے, آدھی مسجد سے زیادہ کہ مسجد سے باہر صرف دو رکعت کے لیے خطبہ پورا ہونے کے وقت آئے اور نماز سلام پڑھ دیا دعا ہو گئی تو مسجد سے باہر روانہ ہو گئے. ہفتے کا یہ جمعہ کی نماز ہے, جمعہ کی نماز کو جب صحیح معنوں کے اندر آداب کے ساتھ کے اندر فکر کے ساتھ کے اندر اس کا جب حق ادا کیا جاتا ہے اللہ اس کی برکت سے جمعہ کی برکت سے ہفتے بھر کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. ہمارے جو صغیرہ چھوٹے چھوٹے گناہ ہو جاتے ہیں وہ جمعہ کی برکت سے اللہ تعالیٰ پورے ہفتے کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. لیکن اللہ معاف فرمائے کہ جمعہ کی نماز کا بھی جیسے صحیح معنوں میں حق ادا ہونا چاہیے ویسے صحیح معنوں میں حق ادا نہیں ہو رہا ہے. اس لیے آئندہ سے نیت کرے, عزم کرے کہ دنیا تو ایک دن چھٹنے والی ہے لیکن ہمیں اپنی زندگی کو سنوارنا ہے اعمال صالحہ کے ساتھ میں, اللہ کی یاد کے ساتھ کے اندر, اللہ کے حق کی ادائیگی کے ساتھ کے اندر, تاکہ ہماری زندگی سکون والی, برکت والی, امن و امان